نظام امن کے داعی تھے مولانا سمیع الحق، خدا کی راہ کے راہی تھے مولانا سمیع الحق، نظام امن کے داعی تھے مولانا سمیع الحق، حسی اخلاق میں کردار میں افکار میں عالی، حسی اخلاق میں کردار میں افکار میں عالی، شروع فتنے پر بھاری تھے مولانا سمیع الحق، نظام امن کے داعی تھے مولانا سمیع الحق، خدا کی راہ کے راہی تھے مولانا سمیع الحق، وطن کے دشمنوں سے بھی عداوت آپ رکھتے تھے، وطن کے دشمنوں سے بھی عداوت آپ رکھتے تھے، بہی خوابوں کے ہی بھائی تھے مولانا سمیع الحق، نظام امن کے داعی تھے مولانا سمیع الحق، خدا کی راہ کے راہی تھے مولانا سمیع الحق، جہاں والے بھی جن کی راہ بری پہ ناز کرتے تھے، جہاں والے بھی جن کی راہ بری پہ ناز کرتے تھے، شریعت کے وہ شیدائی تھے مولانا سمیع الحق، نظام امن کے داعی تھے مولانا سمیع الحق، خدا کی راہ کے راہی تھے مولانا سمیع الحق، جفا کے دور میں صائم وفاداری وطن سے کی، جفا کے دور میں صائم وفاداری وطن سے کی، شہادت کے تمنائی تھے مولانا سمیع الحق، نظام امن کے داعی تھے مولانا سمیع الحق،
خدا کے راہ کے راہی تھے مولانا سمیع الحق، نظام امن کے دائی تھے مولانا سمیع الحق۔